میرے نبی کا فرمان ہے، میرے بیٹے انس تمہیں سب سے بڑی سنت بتاؤں، میری سنتوں میں، میری بڑی سنتوں میں بہت بڑی سنت، میری عظیم و شان سنت ہے میرے بیٹے، کہ اپنے دل میں کبھی کسی کے لیے نفرت نہ پیدا کرنا، کھوٹ نہ پیدا کرنا کسی کے لیے۔ اے نہیں آخیا مسلمان واسطے یا میری امت واسطے یا اپنے پیو واسطے یا اپنے ابے واسطے یا اپنے بھائیوں واسطے، نہیں، ولی سفی قلب کا غش لے احد، دنیا کے کسی انسان کے بارے میں دل میں کھوٹ